نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد القسم من عمل الانبياء محنت انبياء کے کاموں میں سے ہے العمل عز وخير وفضل کام کرنا عزت ہے بھلائی ہے اور فضیلت ہے لقد حسن نبی صلی اللہ علیہ وسلم العمل قسم وعقل الحلال وعمل الید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کام محنت سے کمائی اور حلال ہاتھ سے حلال روزی کمانے کی تاکید کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی ایک اپنے ساتھ ایک رسی لے اور اپنی کمر پہ لکڑیاں رکھ لے یہ اس کے لیے بہتر ہے اس سے کہ وہ کسی مرد کے پاس جائے اس سے کچھ مانگے وہ اسے دے یا پھر منع کر دے شکریہ